جی جناب اقرار الحسن صاحب، آج نیکی کے مہمان کون ہیں؟ وسیم، ہر دن ہمیں اعتبار اٹھتا جا رہا ہے رشتوں کے اوپر سے. کل ہم نے ایک بیٹی کی داستان دکھائی، اس بیٹی کی والدہ، اس بیٹی کے سوتیلے باپ نے، اس کے شوہر نے، اس کے سسر نے اس کے ساتھ جو سلوک کیا، جو داستان تھی وہ تنہا تھی اس پوری بھری ہوئی دنیا کے اندر. آج ایک بہن کی، ایک ماں کی کہانی ہمارے ساتھ ہے، اور وہ بھی اپنوں ہی کے ڈسے ہوئے، اپنوں ہی کے زخم لگائے ہوئے. ان کی داستان ایک پیکج کی صورت میں ہم نے مرتب کیا ہے، وہ ذرا دل پر ہاتھ رکھ کر دیکھیے اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں. میر پور خاص کی شگفتہ دو بیٹیوں کی ماں ہے. ایک بیٹی کی عمر 17 سال جبکہ دوسری بیٹی 5 سال کی ہے. شگفتہ پر ان کے بھائیوں کے ہاتھوں ہونے والے مظالم اتنے ذلت آمیز ہیں کہ میری دعا ہے ایسے بھائی خدا کسی بہن کو نہ دے. باپ کی چھوڑی ہوئی جائیداد کی لڑائی میں کوئی بدبخت بھائی کیا اس حد تک بھی جا سکتا ہے کہ اپنی بہن کی بیٹی کی آبرو ریزی جیسا گھناؤنا کام کر گزرے؟ رگوں میں خون جما دینے والے اس بھیانک جرم کی تاب نہ لاتے ہوئے جب بہن اسپتال پہنچ گئی تو بدنصیب بھائیوں نے اپنے بہنوئی پر ایک جھوٹا الزام لگا کر اسے بھی جیل میں بند کروا دیا. ظلم و ستم کی یہ لرزہ خیز داستان صرف یہیں ختم نہیں ہوئی. صفاق بھائیوں نے شگفتہ کی 17 سالہ بیٹی کو پاگل قرار دے کر کراچی کے ایک نجی پاگل خانے میں داخل کروا دیا. شگفتہ اسپتال سے لوٹی تو اس کی اجڑی ہوئی دنیا اور بھی ویران ہو چکی تھی. شوہر قید میں تھا جبکہ 17 سالہ جوان بیٹی بھی نجی پاگل خانے میں عملاً قید ہی تھی. شوہر کے کیس میں ایسی پیچیدگیاں پیدا کر دی گئی تھیں کہ اس کا سالوں تک باہر آنا ناممکن تھا. بیٹی کو نجی پاگل خانے میں داخل کروانے کے بعد ان کی فیس اور ماہانہ اخراجات ادا نہیں کیے گئے تھے تو 60,000 روپے ادا کیے بغیر پاگل خانے کا عملہ شگفتہ کو اپنی بیٹی سے ملنے تک نہیں دے رہا تھا. ایسے میں ایک بار پھر ایک بیٹی، ایک بہن نے سرعام کی ٹیم کی جانب دیکھا. وہ کسی طرح ہمارے دفتر پہنچی آنکھوں میں اپنوں کے دیے ہوئے آنسوؤں اور بیٹی سے ملنے کی امید کے ساتھ. صرف ایک پراپرٹی کے چکر میں ہم لوگوں کی زندگی تباہ کر دی گئی. ایک پراپرٹی کے لالچ نے بھائی کو ہمارا دشمن بنا دیا. اس کے بعد صرف اللہ تعالیٰ سے ایک ہی دعا کرتی تھی کہ اللہ جبرائیل کو حکم دے دے کہ میرے لیے رحمت کے فرشتے بھیج دے. مجھے نہیں پتا کس طرح لوگ یہاں پہ پہنچتے ہیں، کیا ہوتا ہے. میں نے صرف ایک کال کی، میرے رب نے میری مدد کی اور سرعام ٹیم سے مجھے ملوا دیا، مجھے اقرار بھائی سے ملوا دیا. کیسا ظلم کہ ایک ماں کو اپنی بیٹی سے ملے ہوئے 2 سال گزر گئے ہیں. سوچئے اس ماں پر کیا بیت رہی ہوگی جس کا بے گناہ شوہر جیل میں ہے، جس کی 5 سال کی بیٹی میر پور خاص میں اپنی ماں کی منتظر ہے، اور جس کی 17 سال کی جوان بیٹی 2 سال سے پاگل خانے میں قید، تقریباً پاگل ہو گئی ہے. آج یہ ماں اپنی جھولی پھیلائے شان رمضان میں آئی ہے. اس کے پاس ممتا کی دولت کے سوا کچھ بھی نہیں. ایک ماں کے دل سے نکلنے والی دعا ہم سب کے بیڑے پار کر سکتی ہے، اور اگر ہم نے آج اس کے لیے کچھ نہ کیا تو ڈریے اس وقت سے جب اس کے دل سے ہمارے لیے آہ نکلے. آج دوسرا روز ہے جب لفظ نہیں ہے میرے پاس کہ میں اس ملک کی بہنوں بیٹیوں کے حوالے سے کیا کہوں، کیا استدعا کروں دیکھنے والوں سے، کیا مانگنا چاہیے ان کے لیے، ہم کیا کریں کہ معاشرے کے یہ ناسور ٹھیک ہو جائیں. ذرا ہم اپنی اس بہن سے بات کرتے ہیں، تھوڑی تسلی تشفی دینے کی ہم کوشش کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں آپ سے جب سے آپ مجھے ملی ہیں آپ سے درخواست کر رہا ہوں کہ بس روئیں نہیں. آپ بھائی آنسو کے سوا اور دیا کیا ہے اپنوں نے؟ آپ ہینڈ مائک سنبھال لیں، آپ کا مائک گر گیا. وہ دوسروں کو کھانا دے سکتے ہیں، دوسروں کی بہنوں کی شادیاں کروا سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں بھائی، لیکن میرے لیے کچھ نہیں کر سکتے. آپ پوچھے نا میں نے ایسا کیا گناہ کیا ہے، میرا گناہ کیا ہے؟ میری بیٹیاں ہیں، میں کمزور ہوں، میں سب کچھ ہوں. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ صرف میرے ہسبینڈ کا تھا.
کشف پاگل ہے, کشف سب کو مارے, کشف کیوں پاگل ہوئی ہے اقرار بھائی بتائیں نا سب کو, کشف کو اپنوں نے ظلم کیا ہے, بھائی لینڈ لارڈ ہوتے ہیں سب کچھ ہوتا ہے, کیا کروں میں بتائیں آپ مجھے, کشف کو میں کیسے ڈھونڈوں, کہاں جاؤں, میں کراچی میں در در گھوم رہی تھی, مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا, مجھے کچھ نہیں پتا, مجھے اس سے ملوا دیں بس آپ, مجھے ملوا دیں میری بیٹی سے, مجھے مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے. اچھا کیا, کیوں نہیں ملنے دے, مطلب ابھی پیسے نہیں ہیں میرے پاس. کتنے پیسے ہیں ان کے؟ مجھے کچھ نہیں بتایا تھا, 60 سے بھی زیادہ کا اماؤنٹ ہے. میں نے ان سے کہا تھا میں کہیں سے بھی کچھ کر لوں گی نا, آپ مجھے ملوا دیں میری بیٹی سے بس. کوئی بھی گارنٹی دے دیتے ہیں تاکہ ایک بار مل لیں آپ, لیکن ابھی تک ملاقات نہیں ہوئی تھی. آج ہم نے ایک کم سے کم جو ہم کر سکتے تھے خواتین حضرات وہ یہ, مجھے فاطمہ سے ملوایا, ہم نے ان کو بھیجا صبح گاڑی دے کر اور میک شیور کیا کہ ظالموں سے کم بیٹی جو ہے وہ واپس آ جائے, اور بیٹی جو ہے آج یہ خود لے کر واپس آئی ہیں. ایک بیٹی سے تو کم سے کم ہم نے کوشش کی ہے کہ ان کی ملاقات ہو جائے ان کے. اور یہ بھی آپ کے ساتھ نہیں تھی, میرپور خاص میں تھی, یہ پھر بھی یہ ہے کہ یہ سیف تھی, لیکن میری ممتا تو یہ ہے نا کہ میں یہاں بھٹکتی ہوں تو مجھے وہاں فاطمہ کا خیال آتا ہے, یہاں آتی ہوں کشف کا آتا ہے, میں اس کو ڈھونڈتی رہتی ہوں. دونوں بیٹیاں ہی ہیں جی, میری بیٹیاں ہیں, اللہ کی رحمت ہے نا یہ, اور آج اللہ کی رحمت ہے اسے خوار ہو رہی ہے. اسے یہاں داخل کس نے کروایا کشف کو یہاں پاگل خانے میں؟ کشف کو تو کب سے کہا جاتا تھا یہ پاگل ہے, اس کو پاگل خانے چھڑوا دیں, اس کو پاگل نکھانے چھڑوا دیں, لیکن مجھے پتا ہے اقرار پاگل نہیں ہے, میٹرک میں پوزیشن ہولڈر ہے, وہ انٹر میں اس کی پوزیشن ہے. میٹرک میں پوزیشن آئی تھی جو بچی اس وقت؟ جی ماشاء اللہ سے سن گیمز میں اس نے پوزیشن ہولڈر بچی ہے میری. آپ میرپور خاص جائیں, آپ لوگوں سے پوچھیں کہ وہ بچی کیا تھی ماشاء اللہ سے, اور آج اس کا ڈاکٹر بننے کا سپنا, میں ڈاکٹر بنوں گی, آج وہ ڈاکٹر نہیں ہے, وہ خود پاگل خانے چلی گئی اقرار میں. اور یہ کسی نے کیا ہو نا, گلی محلے کے آدمی نے, کسی محلے والے نے, کسی مقامی وڈیرے نے, کسی چودھری نے, تو ہم گالیاں دیں اس کو بہت کھڑے ہو کے کہ جی دیکھیں باسر افراد نے یہ کر دیا. یہ اپنے سگے بھائی ہیں وسیم صاحب, اور ماں باپ کیا ہے, باپ کی چھوڑی, باپ کا چھوڑا ہوا گھر. اب وہ گھر کیا کر رہے ہیں؟ گھر بھی آپ بتا رہی تھی کہ بیچ رہے ہیں, کچھ ایسا گھر ہے کوئی, اتنی سب کچھ اللہ نے ان کو دیا ہے, سب کچھ ہے, لیکن جب میرے ہسبینڈ کو جیل ہو گئی, سزا ہو گئی, میں خود بھی گناہ گار ہوں, یہاں پہ قبول کر رہی ہوں کہ میں نے ان کا ساتھ دیا. مجھے نہیں پتا تھا کشف کی کنڈیشن کیا ہے, وہ بیان دیا میں نے سب کچھ, شوہر جیل میں چلے گئے, اس کے بعد کہانی شروع ہوئی ہے. پھر کشف کو پاگل خانے, پھر کشف کی ضرورت نہیں رہی بیان کے بعد. جب پاگل خانے گئی تب آپ ہاسپٹل میں تھیں, آپ کے پیچھے سے اس کو پاگل خانے نہیں, وہ سب کو کہتے تھے محلے میں کہ وہ اس کو پاگل خانے, وہ کسی کو پریشان نہیں کرتی تھی, کبھی بھی آپ پوچھے وہ کسی سے کچھ نہیں کہتی تھی, اس کو اگر بھوک لگتی تھی نا, میں کام کر رہی ہوں یا کچھ بھی ہے تو کھانے کے لیے چلی جاتی تھی کسی بھی گھر میں. بس بس بس, آپ کے وہ بھائی ایسے ہیں تو ہم آپ کے بھائی ہیں, دیکھنے والے آپ کے بھائی ہیں, پورا پاکستان آپ کے لیے. انہوں نے کشف کے لیے تالے لگا دیے. اچھا چلے, کشف بیمار ہے نا, تو مجھے اپنوں کی ضرورت پڑے گی نا, اپنوں ہی کی تو ضرورت پڑے گی. وہ آتے میرے سر پہ ہاتھ رکھ دیتے, بس مجھے کچھ نہیں چاہیے, کہ تم کیوں اکیلی جاؤ گی, تم اکیلی کیوں کراچی میں ادھر ادھر خوار ہوگی, ہم تمہارے ساتھ چلیں گے. ایک نام ہے نا ان کا, سب ان کو پتا ہے کہاں سے کیا کام ہونا ہے, جانتے ہیں سب لوگ ان کو, سب جانتے ہیں, یہاں بھی جانتے ہیں, بھائی ہیں, سگے بھائی وسیم برامی صاحب. آپ کو پتا ہے نا پاکستان, ہم یہی کہتے ہیں پاور ہے تو کچھ کام ہو جائیں گے, ہر جگہ یہی سوچتے ہیں, تو وہ مجھے کہتے ہیں کہ ہم لے کے چلتے ہیں, تم چلو, تم پریشان نہیں ہو. 5 مہینے اقرار میرے گھر میں کچھ بھی نہیں تھا, نہ راشن تھا, نہ کچھ. ایک بیٹی تو مل گئی آپ کو, اس سے مل کے کیسا لگ رہا ہے؟ صبح صبح ہم گئے تھے, نہیں مجھے کامران بھائی نے کہا تھا کہ آپ بے فکر رہے, میں سکون سے سو گئی تھی. جب فاطمہ میرے پاس آئی نا تو مجھے سکون سے نیند آ گئی تھی, ایک بیٹی آ گئی پاس. لیکن جب شام کو پتا چلا نا, کوئی بات, اللہ مالک ہے, اللہ مالک ہے انشاءاللہ. کیا جب شام کو کیا پتا چلا؟ کہ وہ نہیں ہے, وہ ظاہر ہے ہاسپٹل والے پرابلم کر رہے ہیں کہ جب تک پیسے نہیں ہوں گے اور وہ نہیں ملنے دے رہے ہیں, ان سے کہا گیا ہے جو بھی. کیا اماؤنٹ, وہ کتنا بتا رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں ہاسپٹل والے؟ 65 پتہ نہیں 62 تھا یا 82 تھا اماؤنٹ. نہیں مجھے یہ کہا گیا تھا ٹرائل بیس پہ اس کو لے کے جائیں. اچھا, پہلے کال آئی تھی تو جب کال کے بعد میں آئی ہوں تو مجھے کہنے لگے کہ ہم ملنے نہیں دیں گے اور آپ پورا اماؤنٹ جمع کروائیں.
اور اب اس اماؤنٹ کے لیے نہیں ہے نہیں اور آپ کو اس طرح اس کی اس کو حاصل کرنے کے لیے آپ کتنے عرصے سے اس طرح جا رہی ہیں بار بار کتنا ٹائم ہو گیا تقریباً تھری منتھ ہو گئے تین مہینے سے آپ نے نہیں اس کو بس وہ ادھر سے قیدیوں کی طرح ملاقات ہوتی ہے بس سلاخوں کے پیچھے اور اس کو ٹرسٹ ہے کہ میری مما آئیں گی مجھے لے جائیں گی آپ کی آخری ملاقات ہوئی کیا کہتی ہے آپ سے مما مجھے لے جائیں گی نا آپ یہاں سے مما آپ مجھے لے کے جائیں گی نا یہاں سے آپ کیا کہہ کر آئیں گے اس کو میں نے کہا تھا کشف میں یہاں سے خالی ہاتھ نہیں جاؤں گی اللہ ہماری مدد ضرور کرے گا دیکھنا میں تمہیں لے کے جاؤں گی یہاں سے اور میں تمہیں یہاں چھوڑ کے نہیں جاؤں گی اللہ تعالیٰ کی ذات پہ ایمان ہے نا آپ کو کہ جلد یا بدے بے شک مجھے ہے اللہ کی ذات پہ ایمان آپ کو اللہ کی ذات پہ اتنا ایمان ہے نا کہ کسی بھی لمحے کشف آپ کے سامنے آ جائے گی انشاءاللہ بس یہ ایمان ہے نا آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بے شک ہے نا یہ ایمان تو پھر دیکھیں نا سامنے کون کھڑا ہے بالکل نہیں یہ تو ہمارا فرض تھا میں نے کہا نا وہ بھائی نہیں ہے تو میں نے آپ کو آپ آئی تھی تو ہم نے کیا کہا تھا آپ سے السلام علیکم کیسی ہیں آپ ٹھیک ٹھاک ہیں ہاں ٹھیک کیسا لگ رہا ہے ماں سے مل کر بہت اچھا لگ رہا ہے ابھی یہ بتا رہی تھی کہ آپ نے کہا تھا کہ ماما مجھے لے کر جائیے گا یہاں سے تو بس اب آپ ساتھ ہیں اب ساتھ رہیے انشاءاللہ اور خوش رہیے آپ کے ساتھ آپ کو کیا جہاں آپ تھیں کتنا عرصہ رہی ہیں آپ اس ہاسپٹل میں میں ہاسپٹل اصغر ہاسپٹل میں رہی ہوں کتنا وقت ایک سال ہو گیا ایک سال سے زیادہ ہو گیا اور کیا یہاں پہ ہوتا تھا دوائیں وغیرہ ملتی تھیں آپ کو کیا کیا نہیں کچھ بھی نہیں ایسا صرف طبیعت ٹھیک نہیں ہوتی تھی تو اس وجہ سے میں رہی لیکن انہوں نے ہیریسمنٹ کچھ زیادہ ہی کر لیا ابھی بھی یہ عدیل بتا رہے ہیں مجھے کہ وہ دوائیں جو ان کو دی جاتی ہیں اس کے اثر میں ہیں ظاہر ہے ذہنی سکون اور اس کی وہ ٹھیک ہو جائے گا لیکن جس بھائی میں کہہ رہا ہوں آپ چار دن ذرا کسی پاگل خانے میں رہ کے آ جائیں خدا نہ خواستہ کوئی بھی اچھا خاصا یقین بہت زیادہ ایک بات بتاؤں میں نے آخری مرتبہ جب اس کو دیکھا تھا نا تو مجھے یہ امید نہیں تھی مجھے اتنا ماشاء اللہ اتنا فریش لک میں یا آپ لوگوں نے میرے خیال سے آپ لوگوں کا ایک احسان ہے یا جادو ہے یا کیا یہ تو نہیں ہو سکتا تھا نا وسیم بدامی صاحب 60,000 روپے اس ملک میں نہ ہوں اور ایک ماں سے اس کی بیٹی دور رہے یہ تو نہیں ہونے دیں گے نا ہم کم سے کم تو یہ اللہ نے چاہا تو بس ایک پرسوں ہی آپ کی ملاقات ہوئی تھی ہم نے فوراً سے پروسیجر شروع کیا صرف ایک کال میری تھی اور مجھے اللہ کی ذات میں یقین تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ میرے لیے رحمت کے فرشتے ہیں وہ ضرور بھیجے گا اللہ تعالیٰ وسیلے اور ذریعے بنانے والا ہے پروردگار نے بس آپ کے دل میں ڈالا ہمارے دل میں ڈالا کہ ہمیں کچھ کرنا چاہیے مجھے یہ لگ ہی نہیں رہا یہ کشف ہے یقین مانے اچھی لگ رہی ہے بہت اچھی لگ رہی ہے اس کے ماں سے ملنے کی خوشی تھی اس کو لیکن میں جب سے آئی ہوں نا آپ یقین مانے نہ میرے سے کپڑے ہوئے گئے نہ منہ دھویا جاتا ہے نہ کچھ بس میں یہ سوچتی ہوں میں کیا کروں اور کامران بھائی کا میں بہت بہت شکریہ ادا کروں گی ان کا بھی پوری ٹیم کا بہت بہت زیادہ بہت زیادہ کہ مجھے یہ لگ نہیں رہا کہ یہ کشف ہے بس اب آپ نے اس کی آپ جس طرح میں نے ان سے پوچھا جی خواتین حضرات اس ماں سے میں نے پوچھا کہ آپ کے لیے ہم اگر اللہ نے چاہا کشف مل گئی تو پھر ہم کیا کریں آپ کے لیے تو ان خدا گواہ ہے انہوں نے کہا کہ بس کشف کی دواؤں کا اور اس کی ڈائٹ کا انتظام کر دیا جائے گا مجھے اور کچھ نہیں چاہیے تو یہ ماں کی ممتا ہے لیکن ہماری کوشش ہے کہ اب جب ہم نے بھائی کہا ہے تو ان کو زیادہ سے زیادہ جو ان کی زندگی کی ضرورت ہو تو آپ لوگوں سے یہ درخواست ہے کہ جس گھر میں ابھی یہ رہ رہی ہیں وہی گھر ہے جہاں بھائی بھی وہی بھائی جنہوں نے
ये सब किया इनके साथ, इसने सब कुछ किया। तो हम अगर कुछ मैं कुछ नहीं मांगूंगा आज, ना ही हम कुछ अनाउंस करेंगे, आप सबके सामने अकाउंट डिटेल्स हैं। अगर आप समझते हैं कि हम इनके लिए कुछ बेहतर, तो जितना आप कर देंगे उससे बढ़कर हम इंशाल्लाह अपने तौर पर भी करके कोशिश करेंगे कि इनके लिए। लेकिन अगर ये हो जाए कि इनका कोई मंथली इंतजाम, क्या बातें हो रही आंखों आंखों में, मैं शुक्रिया अदा कर रही हूँ। और मैं बस के सपने ख्वाब देखा हुआ था ना, कुछ लोग थे मामू खड़े हुए होते थे गली में, जब कशफ हाइपर हो जाती थी, रो रही होती थी, मैं माँ हूँ, मुझे ये मारा भी है 2-3 मरतबा, क्योंकि इसकी जहनी कंडीशन ऐसी नहीं थी। तो मेरा सर खून में लथपथ था, फिर भी इसको पकड़ रही थी। तो भाई दूर गली में खड़े होते थे, लोग बताते थे, कहते थे कि इसको पागलखाने भेज दो। अभी आप ये चाहेंगी कि किसी अच्छे इदारे में जहां आप आसानी से जा सकें, मिल सकें, ये आपसे मिलने आ सके, कुछ भी वहां पे भी इसका कुछ सिलसिला कर दिया जाए, जो आप बेहतर समझे, जो एक मार्क ठीक है ना। अब तो इंशाल्लाह अजीज सर रिहैबिलिटेशन सेंटर, जी हां जी हां बिल्कुल, ताकि आप बाकायदा से मुलाकात कर सके और बिल्कुल ही ठीक हो जाए इंशाल्लाह। अभी बहुत ठीक है, लेकिन आपने मैट्रिक में पोजीशन ली थी हमें कशफ बताया जा रहा है, तो कमाल है, जिंदाबाद, बहुत अच्छी माशाल्लाह पोजीशन होल्डर है, नाते हैं मिलाद शरीफ, हम माँ बेटी दोनों के, हमें मिलाद शरीफ का ये मैं समझती हूँ कि रोजा रसूल और जो दुरूद शरीफ हम पढ़ा करते थे ना बहुत छोटी सी उम्र में, तो ये कशफ के लिए वो काम आया है। वरना मैं कहती हूँ इसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि इतने मजालिम ये सह सकती, इतने मजालिम, भूखा रहना, अल्लाह बहुत का नहीं होता इतना, लेकिन जिल्लत बहुत बड़ी होती है। क्या कहेंगी वो भाई बहन जो सिर्फ टीवी देख रहे हैं, सिर्फ उन भाइयों से, खास सिर्फ भाइयों से, सिर्फ अपने भाइयों से नहीं, अपने तो छोड़ रहे हैं। मैं सबसे ये कहना चाहूंगी, सब कहते हैं ना बहन बेटियां इज्जत होती हैं, उनको इज्जत समझें। जब हम अपनी बहन बेटियों को सदका खैरात का जिस तरह होता है ना हम करते हैं, बाहर फेंकते हैं, चील कौओं को दिया जाता है, कह दिया जाता है ना, तो ये ना करें, इज्जत को इज्जत समझें, सिर्फ कहे नहीं, कहे नहीं, इज्जत दें भी, इज्जत दें भी। अच्छा जी, एक अच्छी खबर यह है कि हमारे जिनका हम बहुत जिक्र करते हैं हमारे चैनल के मालिकान में से, और उनके लिए हम बहुत दुआएं भी करते हैं, आप सब भी दुआएं करते हैं बहुत, मैं सभी से दरख्वास्त कर रहा हूं, देखें गुज़श्ता 2 रोज़ से आप लोगों का इम्तिहान था, 2 दिन से हमने अनाउंस नहीं किया जो हमारे रेगुलर डोनर्स थे, ज़ाहिर है उन पर कितना बोझ डाला जा सकता है। तो 2 दिन से अमाउंट सेगमेंट के अंदर हम हासिल नहीं कर पाए, पहली वो जो मोहम्मद अली बच्चा था 50 लाख रुपए, लेकिन वो 50 लाख अमाउंट बहुत बड़ी है, एक बच्चे की जिंदगी का सवाल था, बदकिस्मती से हम वो अमाउंट मीट नहीं कर पाए, तो हमें दोबारा उसको जहमत देना पड़ेगी। लेकिन भारत उसके लिए भी 30 लाख रुपए अब तक आ चुके हैं, तो बहुत कम अमाउंट रह गई है, बहुत अच्छे लोग हैं। लेकिन अब ये जिम्मेदारी ये ना समझे कि बस चूंकि किसी ने ले लिए ना तो हमें जरूरत नहीं है, आपकी मदद की जरूरत है। कल हमारी जो बहन आई थी जो अपने सौतेले बाप, अपनी सगी माँ, अपने शौहर, अपने ससुर की बर्बरियत का निशाना बनी, उसके लिए सिर्फ 6 लाख रुपए दरकार थे, उसके लिए भी मुश्किल हो गया हमें वो मैनेज करना। तो ये हम सबकी जिम्मेदारी है, आप सिर्फ टेलीविजन पर देखकर ये मत समझा कीजिए कि ये कहीं से ऑटोमेटिकली सब हो जाएगा। तो आप सबसे दरखास्त है कि आप जितना कर सकते हैं वो जरूर कीजिए, आपने जो नियत कर ली, आपको जो अल्लाह ने इस्तेदाद दी है उसके लिए आप जरूर आगे बढ़ें, आपसे आपका सवाल किया जाएगा, आपसे आपका पूछा जाएगा। तो आप सबसे दरखास्त है कि ये सेगमेंट ऐसे अफराद, ऐसे लोगों की मदद के लिए है, उनका हाथ बटाने के लिए है, उनके कंधे से कंधा मिलाकर उन्हें मजबूत करने के लिए। सो आप सबसे दरखास्त है कि जरा दिल खोल कर ऐसे लोगों के लिए इत्याद दिए कि आज तो एक नेकी की किस्म है ये कि हमने 2 बिछड़े हुओं को मिलवा दिया, एक माँ एक बेटी, एक माँ जो रो रही थी मुसलसल हमसे आके मुलाकात करके, इस तरह की नेकियाँ भी किया कीजिए अपने घर, और बहरहाल एक नेकी की किस्म हुआ कि जो आपके अतीय से आपके डोनेशन से होता है। तो जनाब वो जिन बंदा खुदा का मैं जिक्र कर रहा हूँ उन्होंने इस फैमिली के लिए हर महीने 50,000 रुपये लगे बंधे, हर हाल में 50,000 50,000 रुपये हर महीने इनको इंशाल्लाह अजीज मिल जाया करेंगे, बच्ची की दवा भी, बच्ची की डाइट भी, अब ये चाहें तो उससे कोई किराए का घर ले लें या जो भी, लेकिन आप जितना आप मदद करेंगे उतनी बेहतर हमारी बहन शगुफ्ता और इनकी बेटी कशफ की जिंदगी इंशाल्लाह हो जाएगी। जज़ाकअल्लाह। दुआ दे दीजिए जरा हमारे उन साहिब के लिए, वो बहुत मुझे बहुत प्यार आता है उन पे, मुझे लोग ये कहते हैं ना कि, और वो भाई बन के उन्होंने ये आपके लिए किया है, भाई नहीं मैं फरिश्ते बोलूंगी, ये जिब्राइल को अल्लाह ने हुक्म दिया है ना कि रहमत के फरिश्ते अल्लाह ताला नाजिल करता है, तो ये मेरे लिए, मैं ये नहीं कहूंगी कि मैं भाई, मैं ये नहीं मानती कि भाई सभी खराब होंगे, लेकिन एक भाई लफ्ज होता है ना तकलीफ देता है,
بھائی لفظ کے معنی بدل گئے ان کے لیے. وہ رشتہ اس رشتے کا تقدس ختم ہو گیا. میں ان کو فرشتہ کہوں گی. اللہ کی طرف سے میرے لیے رحمت. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے زندگی کی مشکلات آسان کرے. اب ہم آپ کے خاندان کا حصہ ہیں. جس طرح ہم ہر آنے والے مہمان کے ساتھ زندگی بھر چلتے ہیں, اسی طرح آپ کشف کی صحت, اس کی تندرستی, اس کی ڈائٹ, اس کی پڑھائی, ہماری اس ننھی پری کا سارا معاملہ اور آپ کی زندگی, انشاءاللہ اللہ نے چاہا آپ دعا کیجئے گا اللہ یہ توفیق دے کہ ہم اللہ نے جب تک زندگی دی آپ کے سارے کو یہ زندگی دے. پروردگار میں کہتی ہوں آپ کو تاحیات ایسی زندگی آپ کو. اور اگر میں نہ رہوں تو بس مجھے معاف کر دیجئے گا. اللہ نہ کرے ایسا کبھی نہ ہو, کیونکہ آپ مسیحا ہیں. آپ لوگ اللہ مسیحاؤں کے ساتھ بہتری کا رویہ رکھے, نرمی کا رکھے, ٹھنڈک کا رکھے. آپ کی اولادوں کے لیے آپ کو ٹھنڈک بنائے, اولاد آپ کے لیے ٹھنڈک ہو. بس جس طرح آپ نے میرے دل کو ٹھنڈک پہنچائی ہے. خوش ہے نا؟ بہت زیادہ. اور خوش اب رونا نہیں آپ نے. بس اب آج کی بات میں روتی ہوئی نظر نہ آئے آپ. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو جائے گا سب انشاءاللہ. اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ. جزاک اللہ. الحمدللہ اسی اچھی خبر کے ساتھ کہ وہ بندہ خدا نے ایک ذمہ داری بھی اٹھائی ہے اور جو سب سے بڑا جو اصل ٹارگٹ تھا وہ بھی پورا ہو گیا ہے. ماشاءاللہ خوش رہیے. آپ بھی ان کو اپنی دعاؤں میں بہت سارا یاد رکھیے گا. آپ کو بہت بہت مبارک ہو. آپ یہاں پر آئی تھیں بہت اداس روتے ہوئے, آپ کی آنکھیں ابھی نم ہیں لیکن یہ خوشی کے آنسو ہیں. تو آپ کو بہت بہت مبارک ہو. اللہ تعالیٰ خوش رکھے آپ کو. انشاءاللہ مجھے کان میں بتانا چاہتے تھے کہ اور اناؤنسمنٹ بھی ہے. اسلام آباد سے بھی ایک صاحب نے کال کی, انہوں نے بھی 1,00,000 روپے کا کہا ہے اپنی اس بہن کے لیے. انشاءاللہ ہم سب مل کر ان کے ذہن میں جو رشتوں کا تقدس پامال ہو گیا ہے اس کو بھی بحال کرائیں گے. انشاءاللہ ان کو لگے کہ ہاں ایک زندگی میں کل تجربہ ہو گیا لیکن فرق ہے, ساری انگلیاں برابر نہیں. بہت بہت شکریہ ایک بار پھر. بہت بہت مبارکباد آپ کو. بھرپور تعلیم اپنے آج کے ان مہمانوں کو. ہم رخصت کرتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ.